dei tuoni o vagini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairu mu'in. Karaba asa ke bhi mukhalif hai aur kada ke bhi mukhalif hai. اسا کے اس لئے مخالف ہے کیونکہ کربا میں خبر اپنے اسم کے ساتھ قریب ہو چکی ہے اور کام شروع ہو چکا ہے البتہ نزدیک ہی کام شروع ہوا ہے کام شروع ہو چکا ہے جبکہ اسا میں کام نزدیک میں شروع ہونے کی امید ہوتی کام شروع نہیں ہوا ہے امید ہے کہ کام شروع ہوگا دوسری طرف سے کربا قادہ کا بھی مخالف ہے اس لئے کہ کربا میں کام شروع ہو چکا ہے لیکن قادہ میں کام شروع ہونے والا ہے ابھی شروع نہیں ہوا ہے اس لئے چونکہ کربا میں کام شروع ہو چکا ہے اس لیے ان اس کے فعل مضارع میں داخل نہیں ہو سکتا کیونکہ ان کا مطلب مستقبل میں کام شروع ہوگا جبکہ کام شروع ہو چکا ہے اس لیے ان داخل نہیں ہو سکتا جبکہ اسا و قادہ میں چونکہ کام شروع نہیں ہوا ہے اس لیے اس میں ان داخل ہو سکتا ہے اسا میں زیادہ کیونکہ اس میں امید ہے اور قادہ میں کم اس لئے کہ وہ بالکل کام شروع ہونے ہی والا ہے اس لئے اسے کم داخل ہوتا ہے افعال مقاربہ کے ساتھ سات اور افعال کو بھی نہیں افعال مقاربہ کو قیلہ نہ آ کر کہ سات افعال مقاربہ ہیں چار پہلے شمار کر لیے گئے تین اور ملحق کیے گئے ہیں نمبر ایک جعلا دو طفقا بچہ تین اخذا اور پہلے چار گزر چکے ہیں اسا کادا کربا او شکا یہ سات افعال مقاربہ ہو اور یہ تینوں کے تینوں کادا سے بہت قریب ہیں اس لئے کہ کادا کے معنی کی طرح ان ملحقات والے معنی کا لیا جاتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بہی نستعین وہو خیر معین پیج نمبر 470 وَأَمَّا كَرَبَ فَمَعْنَاهُ دُنُوبُ الْخَبَرِ عَلَى مَعْنَ الْأَخْذِ وَالشُّرُوءِ فِي الْخَبَرِ کربا کا مطلب یہ کہ خبر کا نزدیک ہونا اس معنی کی بنیاد پر کہ اخذ و شروع اخذ و شروع دونوں اخذ یعنی لینا و شروع کرنا فی الخبر ہے خبر کے اندر شروع ہو چکا ہے فَكَرَبَ مُخَالِفٌ لِأَسَا پس کربا اسا کے مخالف ہے لِانْتِفَاءِ مَعْنَ الرَّجَاءِ وَالطَّمَعِ فِيهِ کیونکہ امید و لالچ کا معنی منتفی ہے کربا میں جبکہ اسا میں امید و طمع کا معنی موجود ہے کہ امید ہے کہ نزدیک میں کام ہو جائے ومخالف لکادہ ایضا اور کربا کادہ کا بھی مخالف ہے لحصول الشروع فی کربا کیونکہ شروع خبر کربا میں حاصل ہو چکا ہے بخلاف کادہ کادہ میں شروع نہیں ہوا قریب ہے کہ شروع ہو جائے فَلَمْ يُسْتَعْمَلْ كَرَبَ إِلَّا بِالْفِعْلِ الْمُضَارِعِ پس کربہ استعمال نہیں ہوتا مگر ایک فعل مضارع کے ساتھ مجرداً عن ان وہ فعل مضارع دلالتی کہ وہ ان سے خالی ہوگا لَأَنَّ ان لِلْإِسْتَقْبَالِ کیونکہ ان مستقبل کے لئے آتا ہے خبر و کربہ محقق فی الحال جبکہ کربہ کی خبر ابھی ابھی وجود میں آ چکی ہے تھوڑی دیر پہلے فتحققو خبر کربا فی الحال اکثر من تحقق خبر کادا فی الحال پس
خبر کربا کا وجود میں نہ فی الحال میں یعنی حال میں تو مطلب شروع ہو چکا ہے اور دیر ہو چکی ہے اکثر ہو خبر کا وجود میں آنا زیادہ ہے من تحقق خبر قادہ فی الحال ہے اس کی نسبت کے قادہ کی خبر وجود میں آجائے زمانہ حال میں کیونکہ ابھی تک حال میں وجود میں آنے والی ابھی آئی نہیں ہے لأن الخبر فی قادہ یصح تقدیره مستقبلا کیونکہ خبر قادہ میں صحیح فرض کیا جانا مستقبل میں علا وجہن یصح دخول ان لذالک اس طریقے سے کہ ان کا داخل ہونا صحیح ہو جائے کہ مستقبل میں چونکہ خبر ابھی قریب وجود میں آنے والی ہے اس لیے قادہ میں ان کا تصور ہو سکتا ہے قربہ میں ان کا تصور نہیں ہو سکتا فَهَا هُنَا لَا وَجَهَ لَتَغْدِيرِهِ مُسْتَقْبِلًا ہَا هُنَا یعنی قربہ کے اندر کوئی وجہ نہیں ہے کہ ان کو تقدیر میں فرض کیا جائے در حالت ہے کہ مستقبل میں ہو لَا وَجَهَ لَتَغْدِيرِهِ مُسْتَقْبِلًا اس کام کے مستقبل میں ہونے کو فرض نہیں کیا تھا لَأْكَوْ نِهِ مَشْرُوعًا فِيهِ کیونکہ کام قربہ میں شروع ہو چکا ہے مشروعاً شروع ہے یعنی اس قربہ میں کام شروع ہو چکا ہے فقط تحقق فیہ معنی الحال بس اس قربہ کے اندر حال کا معنی گزر گیا اور ابھی تک چل رہا ہے فَلَمْ يَكُنْ لِدُخُولِ أَن فِي خَبَرِهَا وَجْهُن بس خبر قربہ میں ان کے داخل ہونے کی کوئی وجہ نہیں ہے کیونکہ ان مستقبل کے لئے آتا ہے جبکہ اس میں کام شروع ہو چکا ہے لَأَنَّ أَن لِلْإِسْتَقْبَالِ کیونکہ ان مستقبل کے لئے ہوتا ہے اور قربہ جو ہے کام شروع ہو چکا ہے مستقبل ختم ہو چکا ہے اس کا وَقِيلَ أَفْعَالُ الْمُقَارَبَةِ سَبْعَةٌ قِيلَ نَا کہا کہ افعال مقاربہ سات ہے چار پہلے گزر گئے اَسَا قَادَ قَرَبَ اَوْشَكَ اور چار تین ابھی جس کو ملحق کیا گیا افعال المقاربہ سبعتن سات ہے فَأُلْحِقَ بِهَا ان سات افعال مقاربہ کے ساتھ ملحق کیا گیا جَعَلَ وَتَفِقَ وَأَخَذَ اس کو ملحق کیا گیا یعنی سات ہیں پہلے سے اور جو ہے تین کو یہ ملحق کیا یہ کل مل کر دس ہو جائیں گے وَهِيَ مِثْلُ قَادَ اور یہ تین جو ملحقات ہیں وہ قَادَ کی مانند ہیں لِقُرْبِ مَعْنَاهَا مِن مَعْنَا قَادَ کیونکہ ان ملحقات کا معنی قَادَ کے معنی کے قریب ہے اس لئے قَادَ کی طرح ہیں تَقُولُ تَفِقَ زَيْدٌ يَفْعَلُ یعنی قریب ہے کہ زید اس کام کو انجام دے گا وَجَعَلَ زَيْدٌ يَقُولُ یعنی قریب ہے کہ زید بولے گا وَأَخَذَ بَكْرٌ يَنْصُرُ قریب ہے کہ بکر مدد کرے گا ابھی قریب میں ہی مدد کرے گا صل اللہ علیہ وآلہ آج جو سیغوں کی باری ہے اس لئے سیغ ملاحظہ کرے مظاہر دیبن باب افتعل مضاربا لا ہمارے جو ہے اکبر صاحب بتائیں مخالفون کیا ہے ماضی اس فائل صلاح سے مجرد سے وہ تو وجہ صاحب نے بھی بتایا اچھا اور بتانا مخالفون کیوں بھائی بتائیں گے کیا اس
احسنتم. دیکھیں تقیب آپ سے آگے جا رہے ہیں. بات میں مفعل ہے گملا دا گا دماغ تو فائدہ کیا ہوا ہے بتائیں دماغ میں یہ گملا دا گا کہہ رہا نہیں انتفاعن انتفاعن انتقال ماضی مضارع باب افتعال افتعال کا کیا ہے ماضی مضارع یعنی ماضی نہ یہ مضارع تو کیا ہے وہ بتائیں نا انتفاق تقول ہونا چاہیے تھا تیل لگانا بھول گئے اگر یہ مصدر مصدر باب افتعال اچھا ہاں اکبر بتائیں انتفاعن ماضی مضارع مضارع باب افتعال ٹھیک ہے مجاد صاحب نے صحیح بتایا لم یستعمل یہ ٹھیک ہے جہاد ہے لیکن کیا ہے جہاد ہے لم یستعمل جہاد کس باب سے ہاں ہو سکتا ہے لیکن ہے نہیں وہ کیونکہ نیون نکال دے تفایون ہو جاتا ہے اصل میں نفایون ہے اگر یہ جو ہے جہاد کا مضارع جہاد ہو گیا مضارع ہو گیا بس ختم ہو گیا پھر باب کون سا ہے وہ بتانا ہے باپ بتا جہت میں کون سا ہے ٹھیک بتایا آپ مضارعن استفعال استفعال کا استعمال مضارعن مضارعن تو کیا ہے ماضی ہے مضارع اگر یہ فاعل ہے کس باب سے استقبالن کے لیے برابر میں کیا لکھا ہے تحقق کوئی بتائیں گے مخال نہیں مضارعن مضارعن مجردن مجردن باب کون سا ہے مجردن ابھی تو یہ بتا رہے ہیں ابھی ٹھہر جائیں مجردن
हाँ अकबर भाई बताएंगे मुजर्रदन बाप बाबे तो फाउल कह रहे हैं आप बताएं तफील से तो फाउल नहीं है मुसर्रफन और तफील हाँ एक ही बात है متصرفون آتے ہیں صرفا یا تصرفون صرفا یا تصرفون ہے صرفا تو کیا ہے باب تفعیل ہے یا باب تفعول ہے اب آپ خاموش ہیں اب آپ ختم ہوگی آپ ختم ہوگی باری ختم اب آپ سن لیں ہاں سن لیں سلا کریں باب تفعیل کریں पूछे तकी भाई से तकी भाई से पूछे हाँ हाँ वाले तफ़ील से इस्तक़बालन एतबारन तो कौन सा सीखा होगा बाप बताएगा ना बाप और सीखा बताए एतबारुन क्यों बदलना है यार नहीं नहीं एतबारुन क्यों बदलने के लिए ये क्या है इस्तेमालोन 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 क्या है कौन से बाब से इस्तेमालोन ये मज़दर है किस बाब से बाबे ये बताया था भी कोई बताएंगे इस استقبالون باب مصدر ٹھیک ہے باب استفعال ہے محققون محققون نہ یہ مادی ہے نہ مضارع ہے تو جب تشدید آگئی ہے صفت مشبہ مصدر اور اتنا زمان و مکان مصدر میں محقق کیا کیا بول کام ہی ہے ان جو کو نمٹانا ہے محقق متصرف باب مادی تفاؤل تفاؤل پکی بات باب تفاؤل صحیح ہے بس آخری پوائنٹ ہے पक्की बात अक्सर की भाई से पूछे बाप बाप तफील हाँ तफील ने दो आपसे सही बताए ना तफील हाँ और क्या सीधे सीधे ते कहाँ है यहाँ पर कम खबूज है अगर ये तब भी देखो किताब में नजर डाल ले हाँ बेईमानी हो जाएगी बेईमानी है बिल्कुल नहीं देख रहे किताब हाँ किताब नहीं देख � पूरा नहीं करता हूँ। ताकि ये बीमारी हो जाएगी। भाई बीमारी क्या भाई किताब में कोकोन कोकोन तसर्रफ़ क्या है माज़ी मुज़ारे आमर नहीं जात नफी इस्तेफ़ाम मोनित के लिए तकिए मुदारे मुदारे लेकिन जब तहजीद है हाँ तो यही तो कमाल है आप बताएं क्या है वो एक टाइप में जितने ऑफ टाइप ना है अच्छा बाप कौन सा है जा कुकु मुदारे हैं तो क्या है मोनित पे क्या है माजी है मुदारे आमर नहीं क्या है تیار ہیں آپ اگر یہ محققون اس کا یہ تفیل کا تھا نا یہ اس کا ہی ہے لیکن اس کے تیل لگ گیا ہے یہ تحققون ہے نہیں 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 اگر کام ہے وہ زبر آ جائے نہیں یہ وہ نہیں ہے لیکن لگ جائے زبر لگ جائے ایک سے ایک سے ہو جائے بتائیں گے بتاؤ کیا ہے بتاؤ وہ بتاؤ
آپ کہیں بولے کہ یہ مجھ سے پڑھ لے گا. ہاں باب یہ تو تفاول ہے تفعیل ہے سچی بات ہے. ہاں تقی وہی بتائیں گے باب تفاول کا مصدر بول رہے نا. ہاں مصدر بولے اچھا بتائیں ٹھیک ہے اکثر. ہاں ہم جو ہے وجہ سب اکرم کیا چیز ہے اکرم کون سا سیا ہے اکرم اکرم ہے اکسام اکرم کون سیا ہے ابھی ان کو بولنے کی باری آپ کو باری کس کا اکثر نے زیادہ اور آگا سب نے بتایا تھا وہ صحیح تھا وہ بتائیں آپ اور بس تو ہی. ہاں بس ختم ہو گیا نا آپ کا سب. ہاں آپ بتائیں گے تقی بھائی کی باری دو انہوں نے بتا دیے دو آپ بتائیں امن آ گیا نا دیکھا تقی بھائی کو اشارہ کیا نا سمجھ گیا نا ویسے ہے کیا ویسے تو اس میں تبدیل عام طور پر ہوتا ہے لیکن وزن وزن وہی ہے آ سکتا ہے آ بھی سکتا ہے بالکل تفضیل افالو کے اندر پڑے صحیح قرآن کہتا ہے کہ دیکھتے ہوئے بھی اندھے دیکھتے ہوئے بھی اندھے. اچھا یہ کیا آپ اپنا پر تدبیر کر مصدر ہے نا کس باب سے باب تفعیل باب تفعیل سے صحیح بتایا مشروعا یہ صحیح بتایا آپ نے اگر سارے تیگوں میں سے بھی ایک ہی بتایا ہم نے. اچھا ہاں ایک ہی تو صحیح بتایا باقی تو سب غلط نکل مخالفوں بھی غلط بتا دیا آپ نے تو صحیح بتایا تھا سب یہ کیا استقبال صحیح بتایا تھا نہیں کس لائن میں صحیح بتایا تھا صاحب. اچھا چلو اب دوسرا ہو گیا چلو مصروفاً کیا ہے ماضی مضارع مصروفاً لیکن باب باب وہی سر سر ضرب ہے ضرب وہ مضروباً. ہاں مضروباً مضروباً ایک ہی بات ہے تحقق تحقق تحسس یہ کیا چیز ہے غلط بنا دی غلط بنایا گا کیا ہے آپ اکبر میں ہوتا ہے بابے ماضی مضارے باب تفاعل سے الف والا تو بس ختم اینڈ ہے پوچھے تقی بھائی کی باری اب دیکھیں کیا ہو ابھی دیکھیں آپ پتہ چل جائے گا ابھی تفیل سے کیا ہے مظاہرے دیکھا تفیل کا تھا
تفیل نہیں تفاول ہے اکبر بھائی کیسے ہے ابھی ہاں تفاول ہے ماضی ہے تفاول تفاول ماضی ہے صحیح ہے کیا ہے مقاربتن کیا ہے یہ آگا مزاربتن یہ ہم نے کیلا نہیں پوچھا لم یکن نہیں پوچھا ابھی ابھی کس کا اولے کا ملاق کرنا ملاق کرنا ملاق کرنا ملانا ہے سیدھا سادہ سے ہے بیچارہ شریف سی گا ایک دم سیدھا سادہ شریف سی ہے مجھول کس باب سے باب عفاظ سے ہاں ماضی مجھول ہے اکرمہ مجھول لیکن ایک آپ کا صحیح تھا تقی بھائی غلط تین آپ کے غلط تھے تقی بھائی کے تین غلط صحیح ہوئے تو پھر بھی تقیم پہ آگئے ہیں چلے معنان بتائیں اگر صلاح سے مجھے لیتا صلاح سے مجھے یا کے زمبہ کو گرا دیا یا پہ پہلے بولے تو صحیح پورا یا پہ کیا یا پہ زمبہ سخری کو گرا دیا کیا گرا دیا زمبہ اچھا زمبہ گرا دیا پھر ساکن باقی رہا کون سا ساکن نون ساکن کے تنمین کا مطلب نون ساکن ہے کس کے درمیان نون ساکن اور نون ساکن اور دوسرا کیا ہے یا کے درمیان تو اس کی حرکت کو ماقبل دے دیا بن گیا پہلے یا کو گرائیں گے التقاء ساکن سے اس کی حرکت کو ماقبل دے دیا بن گیا پھر بھی ٹھیک ہے لیکن بارہ تھوڑا سا کچھا ہے کچھا ہے آپ نے بتایا صحیح بتایا کچھا ہے تھوڑا سا ہے ہاں قیلہ بتائیں مجھول ہے قبلہ قیلہ تھا قوف کو ہم نے قبلہ واو کو قلب علیف کیا واو کو قلب علیف کیا آشا بتائیں آگا مجھول کا ہی سیغہ ہے یہ یا کی وجہ سے یا کی مناسبت سے جو ہے اس کو پہلے اصل کیا تھا یہ قیلہ اصل میں کیا تھا دو یا ایک ساتھ تھے قیلہ یوں دو یا تھے پھر کیا کیا آگا دو یا میں سے ایک یا کو گرا دیا آجا اور یا کی مناسبت سے اس کو پتھر دیا تو کی بار بتائیں گے یا اپنے ماں کو بھی کسنا چاہتا ہوں بہت آسان ہے آ چکا ہے بہت دفعہ آیا تھا یہ تمہیں یاد ہے تو میں حروف کی پہچان پہچان ہے آپ نے دیکھا ہوگا پہچان لیتا ہوں لیکن پہ صحیح ہو ساکر کہا ساکر اور پہلا متارک ماں کبھر مکتو کل بھر تو قالہ ہونا تھے قیلہ کیوں ہوگا اور ماقبل مفتو نہیں ہے ماقبل مفتوم ہے قوویلہ ہے آبا اتنا تو پتہ ہے یا کی مناسبت سے آیا ہے کسرہ تو باس قوویلہ Thank you.